बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान में हूं सिजाद सियाब। नाजरीन, चैनल जिसने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को लाजमी दबाइएगा ताकि आने वाली नई वीडियोस बआसानी आप तक पहुंच सकें। नाजरीन, आज की बड़ी ट्रेंडिंग खबर साबिक वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के नवासे और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के साहबजादे जुनैद सफ्तर और शानज़े रोहेल रिश्ता अजदवाज में मुंसलिक हो गए। और जब उनकी ये वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुई, उनकी निकाह की, उनकी मेहंदी की और फिर रुखसती की, तो बहुत सारी कंट्रोवर्सी सोशल मीडिया के ऊपर आपने देखा होगा। तरह तरह के वीलॉग्स और तरह तरह की ट्रोलिंग को लेके, और बिलखसूस मैं जो एक चीज़ पिन पॉइंट करूंगा उसके बाद मैं आपको अगली खबर देता हूं, बड़ी खबर, कि जो एआई जनरेटेड वीडियोस इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है, उन लोगों के लिए एक बहुत बुरी खबर है कि आप लोग कानून के शिकंजे में आने लगे। ये साइड स्क्रीन पे देखिएगा, ये जो वीडियो आपको नज़र आ रही है ये वीडियो ओरिजिनल नहीं है, लेकिन धड़ाधड़ लोग इसको सोशल मीडिया के ऊपर जो स्प्रेड कर रहे हैं, ग्रुप्स में आप फैला रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, इसके ऊपर कमेंट्स कर रहे हैं, इसके ऊपर बातचीत कर रहे हैं। बिलखसूस वो लोग जो इसको डाउनलोड करके अपने सोशल मीडिया, टिकटॉक, फेसबुक या फिर किसी भी इंस्टाग्राम के किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर आप इसको शेयर कर रहे हैं, इसको अपलोड कर रहे हैं। आप लोगों के लिए बहुत बुरी खबर है कि एफआईए हरकत में आ गया है, और जाहिर है इसमें मुल्क की एक बड़ी शख्सियत सीडीएफ, जो हमारे फील्ड मार्शल आसम मनीर, वज़ीर आला पंजाब, और फिर साथ कतर का कोई, मेरे ख्याल में पीछे ये जो खड़ा है कोई शख्सियत, उसको लेके जो ट्रोलिंग आप कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, खुदारा बाज आ जाएं, किसी की खुशी में खुश हो जाया करें। हर चीज़ को पॉलिटिकली, हर चीज़ को पॉलिटिकल और उसमें घसीट के ना उसको क्या कहते हैं ख़राब किया करें, उसको ना ट्रोल किया करें। किसी की इज़्ज़त, किसी की ख़वातीन की इज़्ज़त, और बिलखसूस कोई भी अगर रियल वीडियो है तो ठीक है उसके ऊपर आप बात करें, लेकिन एआई जनरेटेड वीडियोस को लेके जब आप तबसरे और तजिए करेंगे तो ज़ाहिर है फिर कानून हरकत में आएगा। और पीका एक्ट आपको पता है बड़ा सख्त किस्म का एक्ट है, तो इससे आप लोग बचें। तो जाती अमरा से जी जुनैद सफ्तर की बारात लाहौर के निजी हाउसिंग सोसाइटी में पहुंची, ये लेक सिटी में पहुंची। बारात में साबिक वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर आला मरियम नवाज और अहले खाना समेत वफाकी और सूबाई वुज़रा, मुल्की और गैर मुल्की मेहमान भी शरीक थे। इसमें एक और बात कि चंद तस्वीर जो कि पंजाब की सूबाई मिनिस्टर हैं, सीनियर मिनिस्टर मरियम औरंगज़ेब, और जो मिनिस्टर वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी साहिबा, उनको लेके उनकी वीडियोस को लगा के भी ट्रोलिंग शुरू है, और तरह तरह के उनके ऊपर जुमले कसे जा रहे हैं। कोई कह रहा है कि मरियम औरंगज़ेब में उनकी ट्रांसफॉर्मेशन हो गई है, पहले ये मोटी थी या पता नहीं ये स्किनी हो गई हैं। और इसी तरह आज़मा बुखारी की, और फिर ये कहा जा रहा है कि मरियम नवाज़ तो दुल्हन से ज़्यादा प्यारी लग रही हैं, और उन्होंने सारा फोकस अपने ऊपर किया हुआ है, और दुल्हन को ज़्यादा मेरे ख्याल में तवज्जो नहीं दी जा रही, और वो शादी में दुल्हन वो लग रही है। इस तरह के प्रोपेगेंडे और इस तरह की फेक स्टोरीज़ और इस तरह के जो ट्रोलिंग से भरे सोशल मीडिया के ऊपर जोक्स चल रहे हैं, तो आप लोगों से गुजारिश ये है कि आप ना करें इस तरह। किसी की आप जब एआई जनरेटेड वीडियोस बनाएंगे, किसी के ऊपर जब ट्रोलिंग करेंगे, ख़ासकर ख़वातीन के ऊपर, तो यकीनन फिर कल को ये आप फेस करेंगे। कोई भी पार्टी हो, पीटीआई के ऊपर गलत आप करेंगे, उनकी ख़वातीन के ऊपर, तब भी नहीं होना चाहिए। पीपल्स पार्टी के ऊपर करें तब भी नहीं होना चाहिए। और आज आप नून लीग के और बिलखसूस ये जो मरियम नवाज़, मरियम औरंगज़ेब और अज़मा बुखारी, इनको लेके जो आप ट्रोलिंग कर रहे हैं ये भी ना करें, क्योंकि आप ये करेंगे तो ज़ाहिर है फिर कानून भी हरकत में आएगा, और फिर लोग कहते हैं जी कि बड़ा सख्त है कानून, और इन्होंने जो है ना बड़ी अन्नी मचाई हुई है, और ये है वो है। तो इससे आप बाज रहे। देख के कोई रियल वीडियो है उसके ऊपर आप तबसरा करें, लेकिन बिलखसूस एआई जनरेटेड वीडियोस को लेके उनको ग्रुप्स में स्प्रेड ना करें, आपके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है।
تو جنید صفدر رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے. ان کا نکاح جید عالم دین اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین علامہ راغب نعیمی نے پڑھایا. جنید صفدر کی شادی شانزے علی روہیل سے ہوئی جو پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما، اور آپ کو مختلف پوڈ کاسٹ اور انٹرویوز میں وہ ناراض بھی نظر آئے. کو ٹکٹ کے حوالے سے ان کے معاملات تھے جو ان کو نہیں ملا اور وہ پھر سائڈ پہ ہو گئے. لیکن اب وہ شریف خاندان کے انتہائی قریب، اب ظاہر ہے کہ دیکھ لیں وہ ان کی جو پوتی ہے ان کے ساتھ ان کی جو ازدواجی زندگی اب شروع ہوئی ہے جنید صفدر صاحبہ کی. جنید صفدر کے ولیمے کی تقریب کل جاتی امرا میں ہوگی. ان کی مہندی کی تقریب گزشتہ روز جاتی امرا میں ہی ہوئی تھی. تو اب جو ولیمہ ہے ان کا وہ آج یعنی کہ اتوار کی دن میں ہونا ہے، اور اس میں پاکستان کے مختلف جو آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ جو ہائی پروفائل شخصیات ہیں وہ بھی وہاں پہ شرکت کریں گی. کہا جاتا ہے کہ سی ڈی ایف چیف جو آپ کے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی وہاں پہ آئیں گے، دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈز بھی آئیں گے، اعلیٰ عدلیہ کی جو ججز ہیں وہ بھی ہوں گی، اور بڑے بیوروکریٹس بھی ہوں گے ظاہر ہے. تو آج ولیمے میں یہ سارے لوگ شرکت کریں گے. مہندی رخصتی کی تقریب اب اختتام پذیر ہوئی ہیں. اس میں جو ایک انٹرسٹنگ میں آپ کے سامنے یہ ویڈیو چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ اس شادی کو لے کے میاں محمد نواز شریف بڑے ایکسائٹیڈ تھے. میاں محمد نواز شریف نے ذاتی طور پہ اس میں دلچسپی لی. اس کے جو موسیقی کے جتنے بھی پروگرامز اور فنکشنز ہوئے، جو فیملی فنکشنز تھے ظاہر ہے، اس میں موسیقاروں نے تقریباً 10 دن سے اس شادی کی ریہرسل کی، اور ریہرسل ان گانوں پہ اوپر تھی کہ جو میاں محمد نواز شریف نے اپنی ذاتی چوائس کے لکھ کے ان کو بھیجے تھے، ان کے اوپر وہ ریہرسل کرتے رہے 10 روز. اور اب ظاہر ہے کہ فنکشن سٹارٹ ہیں تو ان کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے وہاں پہ. یہ ویڈیوز آپ دیکھیے گا، پہلے یہ موسیقار کیا کہہ رہے ہیں اور اس کے بعد تمام یہ شادی کی، مہندی کی اور رخصتی کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ ملاحظہ کریں. اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے اس کو لائک، کمنٹ اور شیئر لازمی کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. تھینک یو سو مچ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کے جو صاحبزادے ہیں جنید صفدر، ان کی شادی کی تقریبات کے سلسلے میں ریہرسل جاری ہے. پاکستان میں فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے، 7واں دن ہے اس پہ ریہرسل کرتے پورے آرکسٹرے کے ساتھ. یہ ٹوٹل لسٹ میاں صاحب نے ہمیں سینڈ کی ہے. سن نہر والے بولتے بلا کے تھے اور مائی کتنے رہ گیا. 14 اگست پہ میڈم مریم نواز کے آرڈر پہ ہم نے پرفارم کیا تھا 50 لوگوں کے ساتھ. اور نیکسٹ ان کے پیار، میں انہیں تھینکس کہوں گا کہ انہوں نے دوبارہ ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم 50 لوگوں کے ساتھ یہ پورا آرکسٹرا اپنا پرفارم کریں، جس میں بڑی پیاری پلے لسٹ میاں صاحب نے ہمیں بھیجی ہے. اچھا جی، میاں صاحب کی مطلب اپنی فرمائش پر ہے؟ جی بالکل. یہ جتنا ہم پرفارم کر رہے ہیں میاں صاحب کی، انہوں نے خود اپنی پلے لسٹ لکھ کر دی کہ مجھے یہ سننا ہے. میاں نواز شریف صاحب کی بات کر رہے ہیں؟ بالکل جی بالکل. کون سے وہ گیت ہیں، کوئی ہمیں بھی بتائیں گے وہ کون کون؟ ہمارے گیت ہیں، سوری، لکھیے جو حد تجھے ہے جی. اس کے بعد آ جائیں کیا ہوا تیرا وعدہ. اچھا واہ ہے جی. بہارو پھول برساؤ، نہر والا پل. اچھا یہ بھی میاں صاحب کا فیوریٹ ہے. سن نہر والے پل سے بلا کے تھے اور مائی کتنے رہ گیا. جوانی کی مطلب وہ اپنی. بالکل جی بالکل. صدا ہوں اپنے پیار کی، مجھ سے پہلی سی محبت، جسٹ لائک. ٹھیک ہے جی بالکل. اچھا یہ ایونٹ کتنی دیر چلے گا، کتنی دیر آپ لوگ پرفارم کریں گے؟ ہم وہاں پہ تقریباً کوئی 2 سے 2.5 گھنٹے پرفارم کریں گے، اور یہ فرسٹ ٹائم ہوگا کہ اتنا بڑا آرکسٹرا 2-2.5 گھنٹے پرفارم کرے. اور یہ الحمدللہ میں آج 7واں دن ہے اس پہ ریہرسل کرتے پورے آرکسٹرے کے ساتھ. یہ اس میں ہمارے ون اینڈ اونلی تنویر خان صاحب ہے میڈلین پہ، جنہیں آپ نے کوک اسٹوڈیو میں بھی سنا. اس کے بعد ہمارے بابر صاحب ہیں، انہوں نے عطا اللہ صاحب کے ساتھ زندگی کام کیا اور فلم کا بھی سارا کام کیا. اسد صاحب ہیں گٹارسٹ، ہمارے استاد ہیں جو پورے پاکستان کے گٹارسٹوں کے استاد ہیں. اقبال قصوری صاحب ہیں. تقی صاحب ہیں ہمارے سیکسوفون پلیئر. اجاز صاحب ہمارے کوڈین بجا رہے ہیں. جی علی صاحب فلوٹ پلے کر رہے ہیں. الیاس صاحب ہمارے آرکسٹرا ہیں. اور ندیم صاحب. کتنے ممبر ہیں آپ کی، کتنے ممبر ہیں ٹوٹل؟ ہمارے تقریباً 50 ممبر ہیں سر. 50 ممبر تھا آرکسٹرا. جی بالکل. اچھا آپ سے رابطہ کیسے کیا گیا؟ میاں صاحب کی فیملی کے ایونٹس پہلے بھی آپ لوگ کور کرتے رہتے ہیں؟ نہیں، ہم نے الحمرہ میں اپنے ایک بگ بینڈ کے ساتھ نا اپنا ایک ٹکٹ شو کیا تھا،
جو گورنمنٹ تک پہنچا، گورنمنٹ کو یہ پتہ چلا کہ یار پاکستان میں یہ لوگ ہیں، تو مریم اورنگزیب جی، میں ان کا شکریہ ادا کروں گا، انہوں نے مجھے کال کی، نجات بھائی 14 اگست پہ آپ نے میڈم مریم نواز صاحبہ کے سامنے پرفارم کرنا ہے اور یہ پلیز ریڈی ہو جائیں۔ پھر ہم نے وہاں پہ پرفارم کیا، اس کے بعد اب وہ پھر ہمیں مریم اورنگزیب جی کا فون آیا، میری شادی کا جی بالکل اب شادی پہ پرفارم کر رہے ہیں۔